بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ہم آپ کو نتارہ پلس پر ویلکم کرتے ہیں. بینک لونز ہمارا ریگولر سیگمنٹ ہے. اس میں آج کل ہم ہوم لونز یا گھر بنانے کے لیے بینک قرضہ جات پر بحث کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہم پاکستان کے تمام بڑے بڑے بینکوں اور ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی کے مختلف قرضہ جات کی اقسام پر سیر حاصل تبصرہ کر چکے ہیں. یہ تمام ویڈیوز ہمارے چینل کی پلے لسٹ پر موجود ہیں اور آپ وہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں. دوستو, ملک کے اندر تمام بینک گھر کے لیے قرضہ جات کے حوالے سے بہت ساری شرائط سامنے لے کر آتے ہیں. مثلا عمر کی کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ حد, ماہانہ انکم کی شرائط, علاقوں اور شہروں کی شرائط. آج ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ پاکستان کے وہ کون سے شہر ہیں جن میں تمام بینک اور ادارے ہر طرح کا ہوم لون جاری کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے. ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں یہ بتا چکے ہیں کہ بیشتر بینک 5 لاکھ سے لے کر 10 کروڑ بلکہ اس سے بھی زیادہ مالیت گھر کے لیے دے دیتے ہیں. اس بات کا بھی بار بار ہماری ویڈیوز میں ذکر موجود ہے کہ گھر خریدنے, پہلے سے خریدے گئے پلاٹ پر گھر بنانے, پلاٹ خرید کر گھر بنانے, مرمت اور آرائش کے لیے, اور دوسرے بینکوں کے قرضہ کو ٹرانسفر کرنے کے لیے. یہ 5 اقسام کے قرضہ جات تمام بینک دیتے ہیں. مزید ایک بات ڈیٹ برڈن کی بھی شرط ہے, یعنی تمام قرضہ جات کی ماہانہ اقساط کی ادائیگی تنخواہ یا ماہانہ آمدنی کا 50% یا اس سے کم بنتا ہو. آخری اور اہم بات جو آج کرنے لگی ہیں وہ گھر کے قرضوں کے لیے علاقائی تقسیم ہے. اس کا مطلب یہ ہے گھر کے لیے قرضہ جات کے اجرا کے لیے مختلف بینکوں نے علاقوں یا شہروں کی بھی فہرست بنا رکھی ہے. کچھ بینک ایسے بھی ہیں جو صرف پاکستان کے 6 بڑے شہروں میں گھر کے لیے قرضہ کی سہولت فراہم کرتے ہیں, اور کچھ دوسرے بینک ایسے بھی ہیں جو پاکستان کے بہت سارے شہروں میں یہ سہولت دے رہے ہیں. ہم آج کی ویڈیو اور ہماری اگلی کچھ ویڈیوز میں صرف اس بات کا ذکر کریں گے کہ کون کون سے بینک کس کس شہر یا علاقے میں اس قرضہ کی سہولت فراہم کرتے ہیں. بینکوں کی لسٹ اور شہروں کی تعداد کو بیک وقت ایک ہی ویڈیو میں بیان کرنے سے ویڈیو کی طوالت کا خدشہ ہے. پاکستان کے 6 شہر ایسے ہیں جن میں تمام بینک اور ادارے گھر بنانے کے لیے قرضہ جات فراہم کر رہے ہیں. وہ شہر یہ ہیں: لاہور, کراچی, اسلام آباد, راولپنڈی, فیصل آباد اور ملتان. دوستو, ان 6 شہروں میں ہمارے ملک کے اندر کام کرنے والے تمام بینک گھر کے لیے قرضہ جاتی سہولت دے دیتے ہیں. قرضہ بہت بڑا ہو یا چھوٹا, اس کا فیصلہ البتہ ہر بینک کی اپنی اپنی پالیسی پر ہے. کچھ بینک تو کم از کم 20 لاکھ سے شروع کرتے ہیں اور کچھ کی پالیسی کم از کم قرضہ 5 لاکھ تک بھی ہے. لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ گھر کے لیے قرضہ چھوٹا ہو یا بہت بڑا, ان 6 شہروں میں تمام بینک ہی قرضہ کی سہولت دیتے ہیں. البتہ کچھ بینکوں نے ان شہروں کے اندر کچھ مخصوص علاقے رکھے ہوئے ہیں جن کو پازیٹیو لسٹ کا نام دیتے ہیں. اس لسٹ سے ہٹ کر دوسرے محلوں یا کالونیوں میں بینک گھر کے لیے قرضہ نہیں دیتے, لیکن کچھ ایسے بینک بھی ہیں جیسے HBFC, بینک الفلاح اور میزان بینک, جن کے نزدیک اگر درخواست گزار باقی شرائط پوری کرتا ہے تو وہ ہر وہ جگہ یا محلہ جہاں زمین یا پلاٹ مارگیج ہو سکتی ہے گھر کے لیے قرضہ جاری کر دیتے ہیں. دوستو, ہم آنے والے ویڈیوز میں ملک کے ان 6 شہروں سے ہٹ کر باقی شہروں میں گھر کے لیے قرضہ کا اجرا کرنے والے بینکوں کا بھی ذکر کریں گے. آپ ہمارے چینل کے ساتھ وابستہ رہیں, اس کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ہماری اگلی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.